अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, आप देख रहे हैं रोशन पाकिस्तान। मैं हूं आपकी होस्ट शाहरुख तारिक और मेरे साथ मौजूद हैं मेरे को होस्ट मिस्टर समी शेख साहब। तो चलते हैं अपने प्रोग्राम की जानिब। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूंगी और आज बात करना चाहूँगी मैं फ़लस्तीन के ऊपर। फ़लस्तीन में जैसा कि हम सब जानते हैं कि जुल्म बर्बरियत का जो आजकल बाज़ार गर्म है, क्या हम ईमान के इतने कमज़ोर दर्जे पर पहुंच चुके हैं कि ना तो हम उसको हाथ से रोक पा रहे हैं, ना ही हमारी ज़बान हमारा साथ देती है, सिर्फ हम अपने दिल में उसको बुरा जान रहे हैं। मेरा ख़्याल है कि पूरी मुस्लिम उम्मा की जो खामोशी है एक बहुत ही बड़ा लम्हा फ़िक्रिया है कि चंद मुट्ठी भर इसराइलियों को हम जो है वो उनका कोई भी बाल बीका नहीं कर पा रहे। एक शेर अर्ज़ करूँगी, अपनी गोद में पाले हैं पैगंबर इसने, अपनी गोद में पाले हैं पैगंबर इसने, मोमिन पर वाजिब है अक्सा का तहफ़्फ़ुज़ करना। तो बीइंग अ मुस्लिम हम इतना तो कर ही सकते हैं कि सब लोग मिलकर कम से कम शदीद नफ़रत का इजहार करें, खुल कर जो है इस पर बात करें और तमाम ऐसी मसनूआत का जो है बाइकॉट करें। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूँगी और बिला ताख़ीर हम बढ़ते हैं। आज हमारे साथ कुछ मेहमान मौजूद हैं, हम अपने पहले गेस्ट की जानिब बढ़ेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं मोहम्मद कामरान, चेयरमैन ऑफ अमेजिंग टेस्ट आइसक्रीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे मिजाज हैं आपके? हमारे दूसरे गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट हाई कोर्ट इमरान अजीज़ साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हमारे तीसरे गेस्ट हैं नामी पहचानी शख्सियत शकील कासमी, मलिक शकील कासमी साहब, जो कि सेक्रेटरी जनरल हैं JUP के, जमीयत उलमा पाकिस्तान के। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जी, कामरान साहब आपसे मैं सवाल करना चाहूँगी। अमेजिंग टेस्ट आइसक्रीम के चेयरपर्सन हैं और मैं ये भी बताना चाहूँगी कि आज हमारे पूरे स्टाफ के लिए जो है कामरान साहब आइसक्रीम लेकर आए हैं और प्रोग्राम के बाद जो है वो हम मज़े से सब मिलकर आइसक्रीम खाएंगे। तो कुछ बताइए कि आपने किस तरह से जो है इसका आगाज़ किया और किस तरह से मेंटेन रखते हैं इसकी क्वालिटी को, और आजकल के मौजूदा दौर में कि जो आपकी प्राइसेस वगैरह हैं क्या वो हर शहरी के लिए अफोर्डेबल हैं, मिडिल क्लास तबके के लिए भी? इसके जो प्राइस हैं वो ऐसे हैं कि हर आदमी मतलब इसको अफोर्ड कर सकता है और टेस्ट में भी माशाल्लाह बहुत अच्छी है। अभी हमारे पास 3-4 इसके जो फ्लेवर हैं और भी मतलब है कि हम इसको आगे की तरफ बढ़ा रहे हैं। अभी हमारा कराची में हैदराबाद में पास मतलब वो जगहों पर भी असल में आपको काम की वजह से ज़्यादा टाइम करने के पाते हैं शेरी भाई में हमारे वो देखते हैं सारे ठीक है, सिलसिले को। सही सही, बहुत शुक्रिया आपका। जी एडवोकेट इमरान अजीज़ साहब, कुछ रोशनी डालें आप इस हवाले से कि इतने बहुत सारे शोबे हैं हमारे, आपने इसी शोबे का इंतखाब क्यों किया एज अ वकील? बेसिकली बात यह है कि वकील वकालत का जो शोबा है शुरू से ही जो अब जब हम होश की दुनिया में हमने कदम रखा, जब माशरे को देखा तो यही हर तरफ नज़र आया कि एक इस्तेहसाल की कैफियत है और हर तरफ शहरियों को भी और इस मुल्क में रहने वालों को भी कानून के नाआशनाई की वजह से मुश्किलात का सामना है। तो मैंने ये सोचा, क्योंकि मेरे दादा भी वकील थे तो एक खून में ये चीज़ मौजूद थी, तो मैंने फिर इसी प्रोफेशन को अपनी जो है वो लाइफ का हिस्सा बनाया और लॉ करने के बाद बाकायदा जो है वो इस प्रोफेशन में आगे बढ़ा हूँ मैं। ठीक है, आपने कहाँ से अपनी जो है वो तालीम मुकम्मल की? मैंने SM लॉ कॉलेज से जो है वो LLM किया है, जिसको MPhil कहा जाता है, क्रिमिनोलॉजी में और इंटरनेशनल लॉ में। यहाँ तक तालीम है और आगे मैं PhD करने का इरादा रखता हूँ कराची यूनिवर्सिटी से। माशाल्लाह माशाल्लाह। हमारे तीसरे गेस्ट हैं शकील कासमी साहब। शकील भाई, मेरा आपसे ये सवाल है कि और भी पार्टियाँ थीं और भी तंजीमें थीं, तो आपने JUP को ही को मुंतखब किया अपने लिए? समी भाई, बात यह है कि हमारा जो मुआशरा है वो एक इस्लामी मुआशरा है ना कहने को। अब जब बचपन में हम छोटे होते हैं तो नात पढ़ते हैं, मसाजिद जाते हैं, मिलाद शरीफ का इंतज़ाम करते हैं। तो मेरा अपने बचपन में कुरान शरीफ हम जब पढ़ने जाते थे तो हम महफिल मिलाद में जाते थे, महफिल नात में, कुरान खानी में, और यानी कि रमज़ान शरीफ में हम लोग नातें पढ़ते थे सहरी के औकात में।
तो एक रुझान मेरा मजहबी था। हालांकि जिस वक्त हमारा सियासी दौर शुरू हुआ तो उस वक्त ये जमातें जो है मशहूर ज़माना जमात वो थी और दीगर पार्टियां थी, लेकिन मैंने हमेशा जो है इसे जुल्म और तशद्दुद से जो नफ़रत की है। और जमीयत उलमा पाकिस्तान में आने का मकसद भी यही था कि एक मजहबी जमात है, और मैं सिर्फ मजहबी जमात समझ कर ही ज्वाइन की थी, लेकिन जमात में जाने के बाद मुझे पता चला कि मैं वाकई सही जगह पर पहुंचा। इस जमीयत उलमा पाकिस्तान का जो मंशूर है, दो नुकाती मंशूर है, मकाम मुस्तफ़ा का तहफ़्फ़ुज़ और निज़ाम मुस्तफ़ा का निफाज़। माशाल्लाह माशाल्लाह। माशाल्लाह। किस हद तक आप सेटिस्फाई समझते हैं अपने आप को, और क्या काम कर रही है आपकी जमात आजकल की मौजूदा सूरत हाल में? क्या मुश्किलात आपको पेश आई? देखिए, मुश्किलात तो आप आजकल तो सियासत को बहुत मुश्किल कर दिए गए हैं। शुरुपा के लिए तो सियासत जो है शजर ममनुआ बन चुकी है। यानी इतना पैसा लगाया जाता है सियासत के अंदर कि एक आम जमात उसमें सर्वाइव नहीं कर सकती। जमीयत उलमा पाकिस्तान अपने वसाइल में रहते हुए अपने काम कर रही है। और आप देखें जितनी भी तहरीक चलती हैं पाकिस्तान के अंदर, हर तहरीक में जमीयत उलमा पाकिस्तान का एक किरदार होता है। निज़ाम मुस्तफ़ा की तहरीक से लेकर और ये मुत्तहिदा मजलिस अमल तक तमाम तहरीक में जमीयत उलमा पाकिस्तान ने कायदाना किरदार अदा किया है। और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे मुमताज़ कादरी का केस आप ले लें, मुमताज़ कादरी के केस में तमाम सियासी अकाबरीन ने अपने टेलीफोन बंद कर दिए थे। कोई भी टीवी चैनल को अपना इंटरव्यू देने के लिए तैयार नहीं था। हमारे कायद डॉक्टर अबुल खैर मोहम्मद ज़ुबैर साहब ने बाकायदा इसका ऐलान किया कि मुमताज़ कादरी ने बेहतरीन कदम उठाया है और हम इसके साथ हैं। इसके बाद ये तहरीक चली है और उसके बाद आप देखें किस तरीके से तहरीक उठी और उसके नतीजे में बहुत सारे मामलात हुए। एक जमात नई बनकर उभरी और उस जमात ने पूरे पाकिस्तान के अंदर किस तरीके से अपना काम किया। बहरहाल वो एक अलग चीज़ है, लेकिन जमीयत पाकिस्तान के हवाले से मैं ये बताता चलूँ कि इसके क्रेडिट पर बहुत सारे काम हैं। आईन पाकिस्तान की तदवीन जमीयत पाकिस्तान के कायद अल्लामा शाह अहमद नूरानी साहब ने की। पिछले साल अप्रैल में आईन पाकिस्तान का गोल्डन जुबली मनाया गया, तो असम्बली में कायद मिलत इस्लामी हज़रत अल्लामा शाह अहमद नूरानी साहब को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया गया। और इस साल ख़त्म नबूत के कानून की गोल्डन जुबली मनाई जा रही है माशाल्लाह। और ख़त्म नबूत का कानून कायद मिलत इस्लामिया अल्लामा शाह अहमद नूरानी साहब की करारदाद पर बना है। माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा जी, कामरान साहब आप बताइए कि आपके ये आइसक्रीम के पार्लर्स बने हुए हैं और कराची में कहाँ आपके जो है ये लोकेटेड हैं? कराची में लकी वन मॉल के पास और गुलशन वगैरह में, मतलब ये हमारे प्रोडक्ट ऐसे हैं कि ये दुकानों पे जो है ना आपको नहीं मिलेंगे। ये मतलब इवेंट वगैरह जो होते हैं, अच्छा, अब जैसे मुहर्रम का सीज़न आ रहा है उसमें हम इसको डिस्काउंट भी देते हैं, क्योंकि वो मजालिस वगैरह जो होती हैं या रबी अव्वल का कोई ऐसा कॉन्सेप्ट आता है उसके अंदर, तो उसमें माशाल्लाह बहुत अच्छा इसका जो है रिज़ल्ट है और हम आगे की तरफ इसको लेके जा रहे हैं। यानी बेसिकली आपके प्रोडक्ट्स जो है आइसक्रीम ये नॉर्मल दुकानों पे अवेलेबल नहीं होती है फिलहाल नहीं है, हम कोशिश मतलब है कि कर रहे हैं इसकी भी। इवेंट्स में जो है वो आप सप्लाई करते हैं। बहुत अच्छी बात है, ठीक है जी। इमरान अजीज़ साहब, अक्सर बुरा मत मानिएगा, एक सवाल आ रहा है जहन में कि अक्सर सुनने में आता है कि जी सबसे ज़्यादा झूठ जो है वो वकील ही बोलते हैं, तो ये बात किस हद तक आपकी नज़र में दुरुस्त है? माशाल्लाह, जाहिर सी बात है, एक मिथ तो क्रिएट हुआ है वकीलों के बारे में कि वकील झूठ बोलते हैं। ऐसा नहीं है। बेसिकली होता ये है कि वकील तो अपने क्लाइंट का जो है जो हकूक़ होते हैं, जो उसकी जिम्मेदारी होती हैं, वो अदा कर रहा होता है। तो होता ये है कि जब क्लाइंट के बिहाफ पे वो पेश होता है अदालतों में, तो मुखालिफ भी वकील होते हैं और मुखालिफ क्लाइंट भी होते हैं जो अदर साइड से होते हैं। तो उनके अंदर ये जो है जहन में, ये माइंड में ये पैदा होता है कि देखें सामने वाला वकील झूठ बोल रहा है। वो असल में झूठ नहीं होता, वो तो सिर्फ हम प्रेजेंटेशन करते हैं अपने क्लाइंट की। जो क्लाइंट हमें बताता है कि हमारा केस इस तरह से पेश किया जाए, हम वो कर रहे होते हैं। और ये बेसिकली एक मिथ है जो समझ लें ये कि एक तवाम परस्ती है कि लोग समझते हैं कि शायद वकला जो है वो सारे झूठ बोलते हैं। हो सकता है कुछ चंद वकला हों इसके अंदर, लेकिन ऐसा नहीं है। वकीलों ने ही पाकिस्तान बनाया था और वकीलों ने आइन पाकिस्तान का दिया और वकील इंशाल्लाह ताला इस चीज़ को आगे लेके चलेंगे। मतलब बेसिकली आप सारे वकील वो टर्मिनोलॉजीज को यूज़ कर रहे होते हैं अपने अपने जो उनकी एक्सपीरियंस के हिसाब से। जी हाँ, बिल्कुल। लेकिन वो एक माशरे का एक मिसकॉन्सेप्शन बन चुका है। बिल्कुल बिल्कुल मिसकॉन्सेप्शन। ठीक है। शकील भाई, ये बताएं मुझे आप कि आगे इन फ्यूचर JUP
جو آپ کی جمعیت علماء پاکستان پارٹی ہے، جو کہ ابھی ختم نبوت پہ بھی بہت اچھا کام کر رہی ہے اس وقت، اور بلکہ میں بھی آپ کے ساتھ ہی شامل ہوں اور لمحہ لمحہ ہم آپ کے ساتھ رہتے ہیں. تو آگے ان فیوچر کیا سوچا ہوا ہے؟ آگے ان فیوچر ہم نے جیسے دوسری جماعتیں کام کر رہی ہیں، ہم بھی کام کر رہے ہیں اپنی جگہ پر، لیکن ختم نبوت کے حوالے سے ہمارا سخت موقف ہے. ابھی 28 اپریل کو فیصلہ ہونے جا رہا ہے، جو ایک مشہور فیصلہ چل رہا ہے، کیس چل رہا ہے کورٹ میں، اس کے حوالے سے چونکہ چیف جسٹس صاحب نے کچھ جو ریمارکس دیے تھے وہ ہمیں قابل قبول نہیں ہیں. اگر اسی طرح انہوں نے فیصلہ دیا تو قوم کو ہم تیار کریں گے احتجاج کے لیے. اور اس حوالے سے اسلام آباد میں ہمارے قائد ڈاکٹر زبیر صاحب جو ہے موجود ہیں، اور کل بھی انہوں نے کانفرنس کی تھی، اور آئندہ کل بھی ایک کانفرنس ہونے جا رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم ختم نبوت کے حوالے سے تحریک چلانے کے لیے تیار ہیں. ماشاءاللہ بہت اچھے آپ کے اقدامات ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے اس حوالے سے. اچھا، کامران صاحب سے پوچھنا چاہوں گی میں، فلسطین کے حوالے سے کچھ کہنا چاہیں گے جو آج کل ہو رہا ہے فلسطین میں؟ بچے سسک رہے ہیں، مائیں بلک رہی ہیں. ہم بینگ اے مسلم کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ نہ ہم وہاں جا سکتے ہیں. دیکھیے، کس طرح سے فلسطین کے بارے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ان کے جتنے پروڈکٹ یہاں پاکستان کے اندر ہیں تو اس کو ہم مطلب ہے کہ روکیں، اپنے مطلب اس کے استعمال کو روکیں. تو اسی طریقے سے ہم ان کو جو ہے کچھ مطلب نفرت کا اظہار کر سکتے ہیں، کچھ بتا پائیں گے، کچھ ان کو مطلب اس بات کا احساس ہوگا کہ ہاں ہمارے کو مطلب تکلیف ہو رہی ہے. اب ظاہر ہے اب ان کے جب پروڈکٹ بند کریں گے استعمال کرنا تو ان کو بہت ساری چیزوں کی جو ہے پریشانی ہوگی. اور فلسطین میں تو سب کو ہی پتہ ہے کہ مطلب بہت ظلم ہو رہا ہے. جی، بلکہ جب سے ہم نے ہوش سنبھالا ہے دیکھتے ہی آ رہے ہیں، ایک مسئلہ کشمیر اور ایک مسئلہ فلسطین کو کبھی بھی حل ہوتے ہوئے نہیں دیکھا ہے. کہ اللہ تعالیٰ سے ہی دعا کر سکتے ہیں، اور یہی کردار ہم یہاں بیٹھ کر ادا کر سکتے ہیں ان کے لیے، اپنے بھائیوں کے لیے. جی بالکل. جی بالکل. اچھا عمران عزیز صاحب، مجھے یہ بتائیں کہ کہتے ہیں کہ قانون اندھا ہوتا ہے، تو کیا پاکستان کا قانون واقعی اندھا ہے؟ کیا یہاں سے انصاف ملتا ہے لوگوں کو؟ تھوڑا سا جو ہے نا، یہ سوال کا جواب دینے سے پہلے میں جو آپ نے پہلے کوشچن پوچھا کامران صاحب سے، اس کا تھوڑا سا میں کر دوں. جی. آپ نے ایمان کے 3 درجوں کی بات کی نا فلسطین کے حوالے سے، کہ ایک تو سب سے پہلا درجہ یہ ہے کہ آپ ہاتھ سے روکیں، دوسرا درجہ یہ ہے کہ کم سے کم زبان سے اس کی جو ہے آپ کنڈیم کریں، اور تھرڈ یہ ہے کہ دونوں درجے آپ نہیں کر سکتے تو کم سے کم یہ ہے کہ آپ دل میں تو اس کو برا جانیں. اب جو ایک میرا ذاتی طور پہ ایکسپیرینس رہا، جیسے بائیکاٹ کی بات چل رہی ہے اسرائیلی پروڈکٹس کی یا پھر مغربی پروڈکٹس کی بائیکاٹ کی بات چل رہی ہے. ٹھیک ہے، ہم نے بائیکاٹ تو کر دیا ہے، لیکن میں پاکستانی کمپنی کو یہ کہوں گا، جو پاکستانی لوکل مشروبات کی ہم بات کر لیتے ہیں، جو مشروب میں لیتا تھا کسی ڈپارٹمنٹل اسٹور سے 2.25 لیٹر کی مشروب، پاکستانی مشروب 120 یا 125 روپے کی تھی، جس وقت تک بائیکاٹ کا سلسلہ شروع نہیں ہوا تھا یہ فلسطین والا معاملہ. اب آپ چلے جائیں تو آپ کو وہی پروڈکٹ اسی ریٹ پہ مل رہا ہے جس ریٹ پہ جو ہم نے بائیکاٹ کیا تھا. جن پروڈکٹس کا جو اسرائیلی پروڈکٹس ہیں، آپ کو وہی جو ہے 2.25 لیٹر کی کولڈ ڈرنک اب 250 روپے میں مل رہی ہے. تو میں آپ کے اس پروگرام کے توسط سے ان کمپنی کو یہ کہنا چاہوں گا کہ فلسطین کے ایشو کو ہم نے پاکستانیوں تو بائیکاٹ کر دیا اس کو، لیکن پھر آپ پاکستانی کو جیب پہ اس طرح تو ڈاکہ نہ ڈالیں نا کہ وہی اسرائیلی جو پروڈکٹس ہیں ان کی انہی ریٹس کے اوپر آپ نے وہ سپلائی شروع کر دی ہے. ہمارے اپنے سٹی کوڈ کے اندر ایکوا فینا کی جو بوتل ہے وہ ملتی تھی 120-110 روپے کی. جی بالکل. اب کراچی بار ایسوسیشن نے جو اس پانی کا بائیکاٹ کیا کہ ٹھیک ہے اپنا سٹی کوڈ کے اندر کوئی بھی اسرائیلی پروڈکٹ نہیں آئے گی جس میں یہ دونوں کمپنیاں شامل ہیں. اب دوسرا ایک پروڈکٹ آنا شروع ہوا جو لی مارکیٹ کے اندر 30 روپے کی بوتل ہے، اس کی 1 لیٹر کی یا 1.5 لیٹر کی بوتل اس کی جو ہے وہ 20 یا 30 روپے کی ہے، لیکن ہمارے سٹی کوڈ میں وہ 100 روپے کی بک رہی ہے. تو میں یہی کمپنی کو کہنا چاہوں گا کہ اور جو لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں کہ وہ بھی کم سے کم جو ہے وہ جذبات کا اور احساسات کا خیال رکھیں. اگر پاکستانی قوم ان پروڈکٹس کا بائیکاٹ کر رہی ہے تو انہی کی جگہوں پہ ڈاکہ تو نہ ڈالے نا وہ. پھر ہم آپ کے سوال کی جانب آ جاتے ہیں جو آپ نے پوچھا کہ پاکستان کا قانون کیا واقعی اندھا ہے. ایسا نہیں ہے، قانون اندھا اس شکل میں ہوتا ہے کہ ذاتی طور پہ جو میرا ایکسپیرینس ہے کہ قانون کے جذبات نہیں ہوتے. ہمارے پاس جو کلائنٹس آتے ہیں وہ کافی ان کے پاس ان کی جو باتیں اگر ان کے نظریے سے ہم دیکھیں تو وہ باتیں صحیح کر رہے ہوتے ہیں، لیکن ظاہر سی بات ہے پاکستان میں قانون جو ہے وہ چھوڑ کے گئے انگریز. یہاں پہ جتنے بھی آئینی قانون کہہ لیں اس کے اندر یا پھر دیوانی قوانین ہے، اس کے علاوہ فوجداری قوانین ہے، وہ سارے وہی قوانین ہیں جو انگریز یہاں پہ چھوڑ کے چلے گئے. اس کے اندر جذبات کی، احساسات کی
اور انسان کی خواہشات کی کوئی حیثیت نہیں ہے. وہ لکھا ہوا ایک کرائٹیریا ہے, اس کے اوپر ہمیں چلنا پڑتا ہے. اس لیے عام عوام کو, سائلین کو اور متاثرین کو یہ لگتا ہے کہ پاکستان میں قانون نہیں ہے اور قانون اندھا ہے. جب بھی جو ہے نا آپ نے دیکھا ہوا جو قانون کی دیوی کی ایک چھبی دکھاتے ہیں تو اس کے آنکھوں میں بھی پٹی بندی ہوتی ہے, اس کے کان بھی بند ہوتے ہیں اور وہ اپاہج ٹائپ کا ہوتا ہے. یعنی اس کا جو ہے نا وہ کسی کے جذبات, احساسات اور خواہشات جو ہے اس کے لیے کوئی حیثیت نہیں رکھتے. اس لیے یہ ایک معاشرے میں یہ بات پھیلی بھی, اور یہ بات صحیح بھی ہے کہ واقعی پاکستان میں قانون اندھا ہے, ایسا لگتا ہے ہمیں, کیونکہ ہم اسی انگریزوں کے قانون کے اسی کرائٹیریا پہ چل رہے ہیں. شکیل بھائی ملتے ہیں آپ سے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد, لیکن جائیے گا کہیں نہیں, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا, واپس آتے ہیں. اوکے, ویلکم بیک. ہم واپس آ چکے ہیں اپنی بریک سے اور پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ ایک نیو مہمان موجود ہیں, تو چلتے ہیں ان کی جانب. میرے ساتھ موجود ہیں نذیر احمد بھٹی صاحب, جو کہ چیئرمین ہیں کائنات پبلک رائٹس ویلفیئر ایسوسی ایشن انٹرنیشنل کے. السلام علیکم, کیسے مزاج ہیں سر آپ کے؟ الحمدللہ, اللہ پاک کیسا ہے, آپ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ الحمدللہ. جی نذیر احمد صاحب, کچھ اس حوالے سے ہمیں بتائیے, کچھ روشنی ڈالیے. آپ کی ایسوسی ایشن کس حوالے سے کام کر رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں میٹرو ٹی وی چینل کا اور آپ سب مہمانوں کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مدعو کیا. کائنات پبلک رائٹس دنیا جہاں, کائنات دنیا جہاں, اس کی جو عوام ہے اس کے رائٹس کے لیے یہ کام کرتی ہے. اوور آل ڈیزاسٹر میں کام کرتی ہے. ہمارا مخصوص نہیں ہے پروجیکٹ, ہم لیگل میٹر پہ بھی کرتے ہیں, ریلیف دلاتے ہیں, قانونی طور پر جرمانے ہیں خواتین کے یا دیگر کیسوں میں معاملات ہیں. بیماری ہو, کوئی بھی مصیبت ہو, ہم سر فہرست ان کی ایک کال پہ خدمت کے لیے تیار ہوتے ہیں. ابھی جیسے چل رہا ہے ہیٹ, گرمی چل رہی ہے تو سبیل لگائی ہوئی ہے, پھر دسترخوان ہو جائے گا ماشاءاللہ. تو اسی طریقے سے اللہ تبارک جس سے چاہتا ہے نیک کام لیتا ہے, تو اللہ تبارک نے مجھ سے کام لیے ہیں, میں اس کی رضا میں راضی ہوں اور خوش ہوں الحمدللہ, اور رہتی دنیا تک دعا گو ہوں کہ ہم کرتے رہیں انشاءاللہ انشاءاللہ. باقی الحمدللہ میرے پاس وکلاء صاحبان ہیں سٹی کورٹ کے. دیکھیں وکلاء صاحب جو ہوتے ہیں یہ پڑھے لکھا شعبہ ہے, یہ دانشور پڑھے لکھے لوگوں کا کام ہے. انصاف اگر کسی کو مہیا کرانا ہوتا ہے تو پریزیڈنٹ سے لے کے دیگر جو بھی فرد واحد ہے اس کو وکلاء کی خدمات لینی پڑتی ہے. بدبختی ہے, اویئرنیس نہیں ہے, قانون کی جانکاری نہیں ہے, بنیادی حقوقوں سے معلومات نہیں ہے ہمیں, تو ہم کہتے ہیں کہ یہ جی وکیل صاحب ہیں, یہ تو ہم سے اوور ہو رہے ہیں, یہ ہمارے سے اس طریقے سے بیہیویئر کر رہے ہیں. نہیں, ایسا نہیں ہے. ان کو حقوق لینا آتے ہیں, اپنا حق ان کو لینا آتا ہے, ہمیں وہ تلخ لگتے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑا اچھا شعبہ نہیں ہے, کیونکہ طالب علم قانون سے واقفیت, ہم پاکستانیوں کا تمام کا حق بنتا ہے کہ ہم قانون سے واقفیت رہیں, لوگوں کی مدد کریں, لوگوں کو صحیح گائیڈ کر سکیں, قانونی راستہ بتا سکیں. تو آج کل تو لوگوں نے ناک پہ مچھر بٹھایا ہوا ہے, اگر کوئی راستہ بھی پوچھ لے تو کوئی بتانے کو تیار نہیں ہے. ایسا ہی ہے بالکل. تو اللہ کی رضا کے لیے ہمیں آسانیاں پیدا کرنی ہیں, لوگوں کو راستے بتانے ہیں آسانیوں کے, ماشاءاللہ, اور تاکہ یہ وبائیں تبھی ختم ہوں گی جب آپ اللہ تعالیٰ کو راضی کریں گے. اللہ تعالیٰ تب راضی ہوں گے جب آپ ان کے نائب کی خدمت کریں گے. ایزی ہے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنا. تو یہ جتنی بھی معاملات ہیں یہ سب میں سمجھتا ہوں دین سے دوری ہے, تبھی اتنی گرمی کی تپش پڑ رہی ہے. سبحان اللہ, بہت خوبصورت بات عمران کی آپ نے. صاحب سے میرا سوال ہے کہ عزیز صاحب نے جو بتایا ہے قانون, آپ لوگ کو تو ظاہر سی بات ہے ساتھ ہی یہ چلتا رہتا ہے سلسلہ. اچھا, کچھ معاملات ایسے بھی دیکھے گئے ہیں کہ وکلا کے اوپر کہ کوئی کیسز چل رہے ہیں, اور وہ کوئی کیس اگر کرتا بھی ہے یا کسی پہ کیس ہوتا ہے تو وہ سالوں چلا جاتا ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ اور وہ لوگ کہتے ہیں کہ وکیلوں کا ہاتھ ہے اس میں ہوتا ہے, کوئی کہتا ہے کہ ہمارے عدالتیں میں کیسز اتنے ہیں. اس کی کیا وجہ ہے؟ بات یہ, اس چیز کو بالکل ڈینائی نہیں کیا جا سکتا کہ وکیلوں کا ہاتھ ہوتا ہے اس میں. وکیلوں کا ہاتھ کچھ پرسنٹ تو آپ کہہ سکتے ہو ہوتا ہے, کیونکہ اگر کلائنٹ مثال کے طور پہ کوئی اسٹے کا معاملہ ہے, کسی جگہ پہ اسٹے لینا ہے کوئی معاملہ, اگر اسٹے جس وکیل نے لے لیا تو اس کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اسٹے جو ہے سالوں چلتا رہے اور کیس آگے نہ بڑھے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو آپ نے نشاندہی کی ہے کہ عدلیہ پہ جو کیسز کا برڈن ہے وہ بھی بڑی وجہ ہے کیسوں کے نہ چلنے کی. اسی لیے اب جو ہے وہ پاکستانی قانون کے اندر بھی اور معاشرے میں بھی ایک نئی ٹرم شروع ہوئی ہے آربیٹریشن کی, یعنی کیسز کو جو ہے وہ کورٹوں تک, عدالتوں تک لے جانے سے پہلے ہی ہم باہمی افہام و تفہیم سے معاملات کو حل کر سکیں, تاکہ وکلا پہ بھی برڈن کم ہو کام کا, اس کے علاوہ عدلیہ پہ بھی برڈن کم ہو.
آنے والے دنوں میں آربیٹریشن سے معاملات کو حل کرنے کی جانب پیش قدمی ہو رہی ہے اور اس سے بڑا اچھا معاشرے میں پازیٹیو رجحان پیدا ہوگا. صحیح, ماشاء اللہ. مطلب یعنی کہ جو کیسز چل رہے ہوتے ہیں جیسے سول سود کیس اکثر لوگ کر دیتے ہیں, فیملی لا کیس بھی کرتے ہیں, تو اس میں سنا ہے کہ سالوں لگ جاتے ہیں. بالکل صحیح سنا ہے آپ نے. عام طور پہ یہ ہم جو ہے نا ہم بھی یہی کہتے ہیں لوگوں کو, لوگ بھی ہمیں یہی بتاتے ہیں کہ اگر دادا کیس کرتا ہے تو پوتا ہی اس کو جو ہے نا اس کا ثمر یا اس کا جو ہے وہ فائدہ اٹھا سکتا ہے. بالکل یہی سننے میں آتا ہے کہ جی تاریخ پہ تاریخ بس جی پڑتی تاریخ رہتی پہ ہے. تاریخ کی جو ٹرم ہے اس کو بالکل ڈینائی نہیں کروں گا میں, یہ بالکل صحیح ہے. اور اس کی وجوہات وہی ہیں کہ جس طرح سے میں نے کہا کہ کچھ وکلائی بھی کوشش کرتے ہیں کہ کیسوں کو نہ چلنے دیا جائے, عدالتوں پہ کیسز کا برڈن بھی ہے, ملکی حالات کی وجہ سے اکثر جو ہے وہ اسٹرائک کا سلسلہ بھی آ جاتا ہے. آئے دن آپ بھی سنتے ہوں گے کہ وکلا نے کورٹوں میں ہڑتال کر دی, اس کی وجہ سے بھی جو ہے وہ کیسز ڈیلے ہوتے ہیں. اور عمومی طور پہ جو رویہ ہے لوگوں کا, وہ ان کی بھی یہی کوشش ہوتی ہے کلائنٹ سے, وکیل سے جو ان کے جو ایک پازیٹیو ریلیشن شپ پیدا نہیں ہو پاتا, تو اس کی وجہ سے بھی کیسز جو ہے وہ ڈیلے کا شکار ہوتے ہیں. اور ہمیں یہ محسوس ہوتا ہے کہ پاکستان میں جو ہے وہ دیوانی کیسوں کے تو فیصلے ہی نہیں ہو پاتے سالوں. صحیح. کامران عزیز بھائی, آپ بتائیں مجھے, اگر جو آپ کی پروڈکٹ ہے, آپ ایونٹس وغیرہ میں اور پکنک پارٹی وغیرہ میں, آپ نے کہا کہ جیسے کہ مالز وغیرہ میں انشاءاللہ ہماری یہ پروڈکٹ مل رہی ہے, تو اگر کوئی آپ کو اپروچ کرنا چاہے تو کس طرح سے اپروچ کرے؟ آپ کی کوئی ویب سائٹ ہوگی یا آپ؟ جی شیبی بھائی اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. جی جی. تو ہماری ویب سائٹ وغیرہ بھی مطلب ہے کہ ابھی لانچ ہونے والی ہے ان فیوچر, یعنی کہ یہ مارکیٹوں میں بھی؟ جی جی جی, مارکیٹس میں اور دکانوں میں, شاپس وغیرہ پہ, سب جگہ پہ یہ انشاءاللہ. اس کو لانچ کیے ہوئے آپ کو ابھی کتنا عرصہ ہوا ہے؟ ابھی اس کو لانچ کیے ہوئے زیادہ عرصہ نہیں, مطلب ہے کہ تھوڑا ہی ٹائم. ابھی تو آپ لے کر آئے ہیں ہمارے لیے, ہم سب کھائیں گے. مطلب آپ لوگ کھائیں گے, آپ ٹیسٹ کریں گے تو اندازہ ہوگا کہ کون کون سے فلیورز ابھی آپ نے انٹروڈیوس ابھی ہمارے پاس مینگو ہے, اس چاکلیٹ ہے, چاکلیٹ میں کرنچ ہے, تو ابھی 3-4 ہمارے پاس مطلب اس کے فلیور ہیں, اور مزید ہم اس کے اوپر جو ہے ابھی کام کر رہے ہیں. ماشاء اللہ. تو ماشاءاللہ یہ ہے کہ پورے پاکستان میں ہمیں مطلب ہے کہ اس کو پھیلانا ہے اور لوگوں کو جو اس کا ذائقے سے, یعنی کراچی کے علاوہ بھی مختلف شہروں میں آپ جی نے لانچ کراچی کے کیا ہے علاوہ ابھی حیدرآباد, میرپور خاص, تو ابھی مطلب اس کے اوپر کام چل رہا ہے. تو انشاءاللہ پورے پاکستان کے اندر جو ہے نا یہ ہم نے لانچنگ کرنی ہے اس میں. تو یہ خیال آیا کیسے کہ آئس کریم ہی کو لانچ کرنے کا خیال کیسے آیا آپ کے ذہن میں؟ دیکھیں آئس کریم ایک گرمی کو دیکھتے ہوئے؟ نہیں, گرمی کو دیکھتے ہوئے نہیں, یہ تو خیر مطلب ہے کہ ہر موسم کے اندر جو ہے مطلب لوگوں کی پسند ہے یہ. ویسے آئس کریم کھانے کا مزہ سردی میں ہوتا ہے. جی بچوں کا بھی مطلب ہے کہ زیادہ اس پہ جو ہے ایک کانسیپٹ بنا ہوا ہے, تو اس ارادے سے مطلب ہے کہ اس کو کرائے. اب انشاءاللہ اللہ پاک کامیابی کی طرف لے کے جائے. بہت اچھی بات ہے, اللہ تعالیٰ برکت دے. ابھی ہم کھا کے ٹیسٹ کر کے پھر آپ کو ریویو بھی دیں گے انشاءاللہ. جی شکیل بھائی, تو آپ کس حد تک سیٹسفائی ہیں اپنی جماعت کے جو آپ کام کر رہے ہیں لوگوں کے لیے؟ ماشاءاللہ فلاحی کاموں میں بھی دیکھا ہے آپ پیش رہتے ہیں سمی سر کے ساتھ, ظاہر ہے ہم بھی آپ کو جوائن کرتے ہی رہتے ہیں. تو اور مزید آپ کیا دیکھتے ہیں اپنے آپ کو مستقبل میں کس جگہ کھڑا ہوا پاتے ہیں, اور کیا کیا آپ کا کرنے کا ارادہ ہے مزید؟ ارادے تو بہت سارے ہیں کرنے کے, لیکن یہ ہے کہ دیکھیں معاملات, وسائل اور حالات کو دیکھ کر ہم اپنے کام کرتے ہیں. ابھی سر دست جو معاملات چل رہے ہیں ان کے حوالے سے ہماری تنظیم کام کر رہی ہے. تو اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے پروجیکٹس ہیں, فلاحی پروجیکٹس ہیں, جیسے ہمارا منشور ہے اس کے مطابق ہم کام کر رہے ہیں اپنے اپنے طور پر. اس کے علاوہ جیسے یہ جو مسائل کے حوالے سے آپ بات کر رہی نا, دیکھیں ہمارے جو معاشرے میں مسائل جو پھیلے ہوئے ہیں وہ ہمارے اپنے بھی کچھ اس میں معاملات ہیں. جیسے کہا جاتا ہے جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. ہمارے جیسے عمران بھائی نے کہا کہ اب پروڈکٹ جو ہم نے جن پروڈکٹس کا بائیکاٹ کیا ہوا ہے, اب ان کے مد مقابل جو پروڈکٹس پاکستانی ہیں ان کے ریٹ بھی سیم رکھ دیے گئے, تو فائدہ کیا ہوا؟ بالکل ایسے. اب وہی جیسے بتایا انہوں نے کہ پہلے وہ کم ریٹ میں بک رہی تھی, اب جب مقابلے میں آئی ہیں ان کے جگہ انہوں نے پر کی ہے, تو مقصد وہی ریٹ. اب دیکھیں ہم مرغی والے کی دکان پر جاتے ہیں گوشت لینے کے لیے, ریٹ لکھا ہوتا ہے 440 روپے لکھا ہوا ہے جی. ہم جا کر اس سے پوچھتے ہیں بھائی کیا کلو؟ 440 روپے. ایسا ہی ہے. اچھا ابھی کل میں گیا تھا ایک دکان پر, تو میں نے کہا بھائی 2 کلو گوشت دے دیں. تو میں نے کہا اچھا بھائی 900 کا کر دوں. میں نے کہا 900 کا کر دیں بھائی. یہ عام روٹین کی بات بتا رہا ہوں, 880 کا بنتا ہے 2 کلو, 900 کا کر دیں. 900 کا کر دیں. ان کو بولے آپ 500 کا دے دیں, وہ کہتے ہیں 600 کا کر دوں, یہ 600 کی ہو رہی ہے. اچھا
काट पीट के बाद मैंने कहा इसको ज़रा तोलना भाई, अब कितना हो गया? तो उसने कहा ये 880 ग्राम हो गया। 180 मतलब 800 ग्राम हो गया, 1 किलो 800 ग्राम। मैंने कहा यार ये क्या हुआ, मतलब आप तो जो रेट ले रहे हैं, मैंने कहा देखिए दुनिया भर के अंदर ये कानून है, जो नेट वेट है उसके ऊपर रेट होते हैं। आप रेट पहले बताते हैं, उसके बाद काटने पीटने के बाद जो है 1 पाव 1.5 पाव कम करके बेच रहे हैं। सही तो है। ये तो बेईमानी है ना। देखिए खलीफा हारून रशीद ने हज़रत बहलोल दाना को इख्तियारात देकर भेजा कि भाई आप मार्केट में जाएं, बाज़ार में जाएं और जाकर उनसे पूछें भाई क्या किस तरीके से कारोबार कर रहे हैं वो। तो एक जगह हज़रत बहलोल गए गोश्त की दुकान पर, उन्होंने कहा भाई हाँ मियाँ कैसे? तो गोश्त वाला रोने लग गया, हज़रत हमारे तो हाल बड़े ख़राब हैं, बहुत हालत ख़राब है। बोले अच्छा आप क्या करते हैं? तो उसके जो बाट होते हैं ना, बाट देखा तो बाट के अंदर उसने इजाफी लगाया हुआ था। जी ये भी सुनने में आई है तो बात, वो बिल्कुल। मतलब कम तोल कर गोश्त बेच रहे हैं, तो हालात तो ख़राब ही होंगे। फिर दूसरे के पास गए, उसने उससे ज़्यादा रोना शुरू कर दिया। तो एक के पास गए तो उसने कहा कि हज़रत बहुत हालात अच्छे हैं माशाल्लाह, मेरा बेहतरीन मेरे हालात हैं और मेरा घर बेहतरीन चल रहा है और मैं फल फूल रहा हूँ। तो उनसे पूछा, देखा तो मामला देखे तो भाई पता चला वो ईमानदारी से काम कर रहा था। तो खलीफा हारून रशीद के बाद जब बहलोल दाना गए तो उन्होंने पूछा कि हाँ भाई बहलोल क्या करके आए? तो किसी को लेकर नहीं आए। तो उन्होंने कहा कि भाई बात यह है कि मैं 2 दुकानों पे गया तो उनके ये हालात थे। तो खलीफा हारून ने पूछा भाई उनको पकड़ कर लाना था, गिरफ्तार करना था, वो बेईमानी कर रहे थे। तो उन्होंने कहा उनको कुदरत खुद सज़ा दे रही है, मैं क्या सज़ा देता। बहुत तो ये हमें जो मिली हुई सज़ाएं ये हमारे अपने अमाल हैं। हम हर जगह बेईमानी, हर जगह बेईमानी। अब लोग नौकरियों की तरफ भागते हैं, कारोबार छोड़कर नौकरियों की तरफ भागते हैं। नौकरियों की तरफ क्यों भागते हैं? कि वहाँ पर आराम करेंगे, जबकि 8 घंटे की ड्यूटी होती है, उसके बावजूद जो है काम ना करने की वजह से नौकरियाँ हासिल करते हैं लोग। अच्छा नज़ीर अहमद भट्टी साहब, आपसे मेरा सवाल है कि आप माशाल्लाह से एक वेलफेयर चला रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो आप ख़वातीन की इफ़लाह बहबूद के लिए भी कोई काम कर रहे होंगे, या उनके राशन के लिए, उनकी सिलाई कढ़ाई या ऐसा कुछ है सिलसिला, और फिर पुलिस वेलफेयर के लिए भी कर रहे हैं आप और कानून दान के साथ लेके चल रहे हैं। तो थोड़ी सी इस पर रोशनी डालें कि क्या आपको मुश्किलात पेश आती हैं, क्या इसमें मसले मसाइल होते हैं? देखिए हज़ूर, मुश्किलात तो मुश्किलात ही हैं ना, वो छोटा काम हो बड़ा। ख़वातीन के लिए तो खसूसी मेरा पैकेज है कि इनको 5 साल का टर्नओवर हुकूमत का दे दिया जाए, अगर मुल्क की सलामती और खुशहाली चाहते हो तो। अच्छा, और भी दीगर प्रोजेक्ट में इस पे बात करूँगा। इससे पहले जैसे वकील साहब फरमा रहे थे, जुडिशनली पे जो बोझ है, जो हमारे अफसरान हैं, उन सबको हमारी टीवी चैनल के तवज्जो से यही गुजारिश होगी कि सेक्शन 54 का गलत इस्तेमाल ना किया जाए। सेक्शन 54 को जब गलत इस्तेमाल करोगे तो आपकी फनाजिक, अपना गवाहान, पुलिस अफसर इन्वेस्टिगेशन और वकील साहब और अदालतें, ये सब आपका जो टाइम इसमें खर्च होता है वो बहुत ज़्यादा खर्च होता है। और ये झूठे मुकदमा, जो नशे का आदि अफराद है जैसे कि एग्जाम्पल तौर पर, उस पर 23A1 बना दिया जाता है, वो झूठा है, अफसरान को भी पता है। अगर इसी तरीके से उनको ये सेक्शन ख़त्म किया जाए, अपना 23A1 का उनके ऊपर न लगाया जाए, उसी में चलान किया जाए, तो मैं समझता हूँ कि वकील साहब बेहतर जानते हैं, ये माहिर कानून है। कुछ हैप्पीचल ऑफिसर होते हैं या वहाँ मकामी जो टाइम गेन करते हैं, तारीख पे तारीख, और जानबूझकर नोटिस के तामील न करना, जानबूझ के सामान दिगर वो हरबे इस्तेमाल करते हैं, हरासमेंट करते हैं पैसे बटोरने के हवाले से, और मुकदमा आलतू का शिकार। अदालतें माशाल्लाह अच्छी डायरेक्शन है सिंध हाई कोर्ट की, 3-3 महीने में वो काम तकरीबन निपटा रहे हैं। और वकला हज़रात भी, जो जनरेशन अभी सिंध बार की है या कराची बार की है, वो बहुत मुतहर्रिक और एक्टिव है इंसाफ के हवाले से। बदबख्ती से ये है कि पुराने जरासीम हमें जो लगे हुए हैं, जो हमें जान नहीं छोड़ रहे हैं, वो वक्त और टाइम का ज़िया कराते हैं। और इससे जज भी तो हमारी तरह इंसान है, हमने ही उनको 2 रुख दिखाने होते हैं कि भाई ये रुख कौन सा। कलामी की माफ़ी चाहती हूँ, हम जा रहे हैं एक ब्रेक पे, सो वी विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक। हम ब्रेक से वापस आ चुके हैं और ब्रेक से जाने से पहले हमारे साथ नज़ीर भट्टी साहब गुफ्तगू फरमा रहे थे, तो उनकी जानिब दोबारा चलते हैं। जी भट्टी साहब। मैं अर्ज़ कर रहा था कि सेक्शन 54 जो है
पुलिस को ये इख्तियार देता है कि किसी भी मशकूक जगह का नाम इस्तेमाल करके, मुखबिर ख़ास का नाम इस्तेमाल करके उसको यूज़ किया जाता है, जो सच्चे मुकदमे को झूठा साबित करता है वो ना, उसका जब यूज़ होता है। अगर सेक्शन 54 इनसे ले लिया जाए तो ये आपकी हमारी तरह ये चौकीदारी की तरह निज़ाम में आ जाते हैं, और बिल्कुल होना भी चाहिए। हमारे चौकीदार हैं वो हमारे मुहाफ़िज़ हैं। जब वो मुहाफ़िज़ से हुक्मरान बन जाते हैं तो फिर हमारे लिए प्रॉब्लम होती है। फिर हम वकला साहब का दरवाज़ा खटखटाते हैं, जुडिशनली का दरवाज़ा खटखटाते हैं, तो हमें इंसाफ की तरफ जाना होता है। अब ये जो प्रोसेस है ये हम अवेयरनेस तो दे सकते हैं, ये अफसरान बाला का काम है कि उसका मिसयूज़ ना करें। मेरिट पे पोस्टिंग दें, पैकेज सिस्टम ख़त्म करें। अगर क्राइम का ख़ात्मा चाहते हैं आप तो अपनी चौकियाँ, इलाके मोहल्ले का अपना कंट्रीब्यूशन, रब्ते उनसे बहाल करने के हेडक्वार्टर भरे पड़े हैं, उनको रोड रस्तों पे निकालें, इंटेलिजेंस करें वो अपने, तो ये सब खात्मा हो सकता है क्राइम का भी। हम हुक्मरान जो हैं वो दिलचस्पी नहीं ले रहे हैं, ये अफसरान के पास टाइम नहीं है। एक तो हमारी रिक्वेस्ट है उनसे कि वो टाइम निकालें और आवाम पे तवज्जो दें। आवाम बदहाली का शिकार है। मेरी माएँ बहनें ख़वातीन कराची की जो हैं वो हरासमेंट का शिकार हैं। वो सब कुछ कर सकती हैं, बहुत काबिल हैं, लेकिन जब उनको हरासमेंट किया जाता है तो फिर ज़हर हिम्मत टूट जाती है। हम फिर लकीर के फ़कीर उसको बोलते रहते हैं, ये इसके ऊपर मुकदमा हुआ था, बरी हो गया, ये क्यों हुआ था, कैसे। ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर किसी ख़वातीन के ऊपर मुकदमा भी हो जाता है, वो बरी भी हो जाता है, तो उसको हमें अप्रिशिएट करना चाहिए कि भाई इल्ज़ाम था, ख़त्म हो गया। लेकिन हम जो ये ख़ानदानी खाते में लिख लेते हैं कि इसके ऊपर ये मुकदमात हो गए, ये मुकदमात हो गए, तो ऐसा नहीं है। ख़वातीन बाहौसला बुलंद हैं और उनके जो मैं देख रहा हूँ काम के हवाले से अपनी जॉब के साथ बहुत सीरियस हैं। अगर उनको छोटे मोटे तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनके, अगर वो दूर किए जाएँ तो मैं नहीं समझता कि हमारे मुल्क का किसी किस्म का बहरानों का सामना करना पड़ेगा। ख़वातीन बहुत टैलेंट हैं, बानिस्बत अपनी जॉब जो अपना मर्द हजरात हैं उनकी बानिस्बत मर्द भी अच्छा काम कर रहे हैं, नो डाउट, लेकिन ख़वातीन जो हैं वो मेरिट पे ज़्यादा तरजीह देती हैं, जिन पे मेरा ज़ोर हमेशा रहा है। हम वमेन जेल में जाते हैं, जुर्माने कराते हैं, ख़वातीन के बच्चे वहाँ जेल, तो हमारे तो सब चीज़ गरीबों में रहने वाला बंदा हूँ मैं हर दुख को, दर्द को समझता हूँ। मैं गले सड़े लोगों को रेस्क्यू करता हूँ, कोरोना से लेके अब तक अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम सबको मिलकर अवेयरनेस देना होगा। बहुत शुक्रिया, हमारी दुआएं आपके साथ हैं। अल्लाह ताला आपको मज़ीद कामयाबियाँ दें। मैं आऊँगी ज़रा इमरान अजीज़ साहब की तरफ। जी इमरान साहब, मेरा आपसे, आपका ताल्लुक़ 2021 में कराची बार एसोसिएशन से भी रहा है, तो आपने कराची के वकला के लिए क्या काम सर अंजाम दिए और मज़ीद आगे क्या इरादा रखते हैं मुस्तकबिल में आप? अल्हम्दुलिल्लाह 2021 में कराची बार एसोसिएशन बेसिकली कराची भर की वकला की एक वेलफेयर बॉडी है, जो कराची भर के वकला तकरीबन 18 से 20 हज़ार की हमारी स्ट्रेंथ है कराची बार एसोसिएशन की। तो मुझे ये एजाज़ हासिल रहा कि 2021 में मुझे कराची के वकला ने मुंतखब किया एज आ मेंबर मैनेजिंग कमेटी, और मैंने एज आ चेयरमैन क्रिमिनल कोर्ट्स कमेटी अपनी खिदमत अंजाम दी कराची बार एसोसिएशन में। आपने सवाल पूछा कि आपने क्या खिदमत अंजाम दी। बेसिकली बात यह है कि जब आप कराची बार एसोसिएशन में वकला की नुमाइंदगी करते हैं तो मैंने ये एक्सपीरियंस किया कि मेरे पास जब वकला अपने मसाइल लेके आते थे तो उसमें ये उनका ये मसला नहीं होता कि उनको रोज़ी रोटी के या अपने बच्चों के तालीम के या सेहत के मामलात हैं। वो मुझे यही कहते थे कि इमरान साहब हमारे छोटे छोटे मसले होते हैं, क्योंकि वकील भी मुआशरे का एक फ़र्द है, उसके साथ भी राह चलते हुए कोई मामला हो सकता है, उसके साथ भी कोई परेशानी हो सकती है, उसको भी जो है उसके साथ भी कोई क्रिमिनल ऑफेंस हो सकता है। तो उसने बस मुझे यही एक्सपीरियंस मिला कि आपको एज आ कराची बार का मुंतखब नुमाइंदा कोशिश करनी चाहिए कि वकला के जो भी अमूमी मसाइल हैं, उनके साथ कोई गम हो जाता है, उनके साथ हादसा हो जाता है, उनकी कोई खुशी होती है, उनके साथ कोई परेशानी होती है, कम से कम उनकी आप कॉल रिसीव करें, उनकी मदद के लिए हर मुमकिन कोशिश करें। दूसरा सवाल जो आपने पूछा कि मुस्तकबिल में क्या इरादा है, सबसे पहले तो ये है कि वकला के लिए हम कोशिश कर रहे हैं कि एक हॉस्पिटल का क़याम अमल में लाया जाए कराची में, और कराची शहर के वकला को फ्री ऑफ कॉस्ट एक हॉस्पिटल की फैसिलिटी मिलनी चाहिए। दूसरे नंबर पे सहाफ़ियों को जिस तरह से पाकिस्तान रेलवे में कंसेशन हासिल है उसके लिए हम कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। और अगर कराची की आवाम जो है मुझे दोबारा मुंतखब करती है, कराची के वकला दोबारा मुंतखब करते हैं, तो मैं कोशिश करूँगा कि बेहतर से बेहतर खदमात मिल सकें वकला को, सेहत के, उनके बच्चों की तालीम के। इसके अलावा अमूमी तौर पर जो भी माशरे में मसाइल फैले हुए हैं वो एक आम आदमी के साथ वकील भी फेस करता है, तो उसको भी हम एड्रेस करेंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको आपके मकासद में कामयाबी दे। वक्त कम है नाजरीन हमारे पास, तो थोड़ा सा हमारे पास टाइम है, हम अपने बाकी मेहमानों से जो है वो
ان کی جانب سے کوئی پیغام لینا چاہیں گے؟ جی شکیل بھائی، کوئی پیغام دینا چاہیں گے اس پلیٹ فارم سے آپ؟ میرا پیغام یہی ہے کہ پاکستان کا قیام اسلامی فلاحی مملکت کے لیے عمل میں آیا تھا، لیکن افسوس کی بات ہے کہ 78 سال گزرنے کے باوجود پاکستان اسلام کے ان ثمرات سے بہرہ نہیں ہو سکا۔ تو میری یہی گزارش ہے کہ قوم اپنے قیام پاکستان کے مقاصد کو سمجھنے کے ساتھ ساتھ اپنے اس دنیا میں آنے کے مقاصد کو بھی سمجھے۔ اللہ تعالیٰ نے بے شمار مذہب بنائے، بے شمار ملک ہیں۔ اللہ تعالیٰ چاہتا تو ہمیں کسی اور ملک میں پیدا کر دیتا، کسی اور مذہب میں پیدا کر دیتا۔ اللہ نے ہمیں دین اسلام میں پیدا کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنایا، تو ہم پر بے شمار ذمہ داریاں عائد ہیں اور جن کے احکامات قرآن پاک میں دیے گئے ہیں۔ قرآن پاک کے اندر زیادہ تر زور جو ہے دوسرے انسان کے ساتھ بھلائی کا ہے۔ خیر الناس من ینفع الناس، یعنی سب سے بہترین انسان وہ ہے جو دوسرے انسان کا بھلا چاہتا ہے، بھلا کرتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں، اور بجائے اس کے کہ ہم اس کی برائیاں دیکھیں، برائیاں دیکھنے کی بجائے ہم اس کے لیے اچھا کام خود کریں، اس کے ساتھ اچھے بن جائیں، تو وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ اچھا بن جائے۔ عمران صاحب آپ کچھ پیغام دینا چاہیں گے؟ جی میں پیغام یہ دینا چاہوں گا کہ ہمارے پروجیکٹ کے حوالے سے ہم نے یہ جو لانچنگ رکھی ہے اس کو، تو ماشاءاللہ لوگ اس کے اوپر ابھی سے جو ہے مطلب کافی لوگوں کا جو نا فوکس ہے، اور ابھی ہمارا اس کے علاوہ بھی مطلب ہے کہ ہمارے جو نا کچھ کام ہے تو اس کی وجہ سے کچھ مصروفیات رہتی ہے، تو شیبی بھائی ہوتے ہیں وہ ان سارے اس کو معاملات کو دیکھتے ہیں کام کے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ اس میں اس کو برکت عطا کرے۔ ہمارے نذیر احمد بھائی کوئی پیغام دینا چاہیں گے چینل کے توسط سے؟ میں وکلا حضرات سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنے جو ان کی پاورز ہیں اس کو مس یوز نہ ہونے دیں، سن لیں عمران صاحب آپ۔ اور غلط کچھ لوگ ہیں ہر شعبے میں ہوتے ہیں، بالکل ہوتا ہے، ان کا حصہ نہ بنے، کیونکہ انہی سے ہی جوڈیشنلی چلتی ہے، ان سے ملک چلتا ہے، انہی سے ادارے بحال ہوتے ہیں۔ لہٰذا وکیل صاحب جو ہیں یہ بہت سوجھ بوجھ والے لوگ ہوتے ہیں، ان کو جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ تحمل کا مظاہرہ کرنا چاہیے، ٹھنڈے دماغ سے ٹھنڈے دل سے مسئلوں کا حل نکالنا چاہیے۔ اگر یہ لوگ مس یوز ہو جاتے ہیں تو پورا سسٹم مس یوز ہوتا ہے۔ بہت اچھی بات کہی تو آپ نے، یہ جو ہے سمجھدار ہیں ماشاءاللہ، طالب علم ہیں قانونی، ہم تو چھوٹے سے نادان ہیں، تو ان کو تمام وکلاء حضرات کو گزارش کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ اپنے گرمی میں اپنا پارا ٹھنڈا رکھیں تاکہ مستحقین سائلین کے مسئلے حل ہو جی سکیں۔ بہت شکریہ۔ جی عمران عزیز صاحب کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں اس پلیٹ فارم سے آپ؟ بالکل دینا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے تو شاہ رخ آپ کا، سمیع صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے میٹرو ون نیوز میں مجھے مدعو کیا، اور میری کچھ دل کی باتیں جو ہے وہ لوگوں تک پہنچی۔ تو آخر میں میرا اپنے کراچی شہر کے لوگوں کے لیے، پاکستان کی عوام کے لیے یہی پیغام ہے کہ معاشرے کے اندر ایک مسکنسیپشن یہ پھیلا ہوا ہے کہ ہم یہی سنتے ہیں کہ اگر ڈاکوؤں سے بچے تو آپ پولیس سے نہیں بچ سکتے۔ تو اس کی مین وجہ یہ ہے کہ اپنے حقوق کے لیے لڑنا چھوڑ دیا ہے، ہم نے اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرنا چھوڑ دیا ہے۔ میں یہی کہتا ہوں، اور میں اس کے اوپر میں جو ہے وہ موٹیویشنل اور اس کے علاوہ ایجوکیشنل ویڈیوز بھی بناتا ہوں شہر کے لوگوں کے لیے، ملک کے لوگوں کے لیے، کہ اگر آپ کے ساتھ معاشرے میں کہیں بھی کوئی زیادتی ہوتی ہے، آپ کے اوپر کوئی ظلم ہوتا ہے، آپ سمجھتے ہو آپ کے اوپر کوئی آپریشن ہے یا کوئی ایسا معاملہ چل رہا ہے، تو اس کے اوپر کم سے کم اپنی آواز ضرور اٹھائیں، کیونکہ اب تو سب سے آسان ہو گیا ہے، آپ کے پاس جو ہے وہ ہر کسی کے پاس ایک کیمرہ موجود ہے، ایک موبائل موجود ہے، آپ اپنی بات جو ہے وہ کریں، وہ لوگوں تک پہنچتی ہے۔ یہ میرا ذاتی طور پر تجربہ ہے۔ کراچی شہر میں جو چڑیا گھر کے لیے میں نے حتمی نور جہاں کے لیے آواز بلند کی، اس کے بعد جو ہے پیڈیسٹرین بریجز کے لیے، تو ایک قانون دان ہونے کی حیثیت سے تو ہمارے پاس ایک آپشن ہوتا ہے کہ ہم آئینی پٹیشن بھی فائل کر لیتے ہیں۔ تو اس طرح کراچی کا ہر شہری اگر اپنے حقوق کے لیے کھڑا ہوگا اور اپنی ذمہ داریوں کو سمجھے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم ایک بہتر معاشرہ تشکیل دے پائیں گے، اور کراچی شہر کے ساتھ ساتھ پورے ملک جو ہے وہ ایک اچھے جو ہے وہ پیٹرن پہ چلنا شروع ہو جائے گا۔ بہت شکریہ عمران صاحب، آپ نے بہت خوبصورت بات کی۔ جی ناظرین، ہمارے پروگرام کا وقت جو ہے وہ ختم ہو رہا ہے، اور آپ لوگوں کا بھی بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گی کہ آپ لوگ بہت اچھے ہمیں کمنٹس دیتے ہیں اور ہمارے پروگرام کو پسند کرتے ہیں۔ اگر آپ بھی شرکت کرنا چاہتے ہیں ہمارے پروگرام میں، کسی بھی حوالے سے کوئی پیغام دینا چاہتے ہیں، تو آپ کے سامنے اسکرین پر نمبرز آ رہے ہوں گے، آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ جاتے جاتے اتنا ہی کہوں گی، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور دیکھتے رہیے گا
روشن پاکستان زندگی رہی تو انشاءاللہ بہت جلد آپ سے دوبارہ ملیں گے یہیں پر کچھ نئے مہمانوں کے ساتھ. اللہ حافظ.